بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ السلام علیکم پیارے بچوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بچوں، آج کا جو ہمارا سبق ہے وہ ہے صداقت۔ سب سے پہلے اس سبق کے الفاظ معنی پڑھ لیتے ہیں۔ دیکھیں، صداقت یعنی سچائی، قول یعنی گفتار، عہد یا بات، فعل یعنی عمل یا کام، تضاد یعنی مخالفت، بعثت یعنی رسالت قبل یعنی پہلے، قائل یعنی قبول کرنے والا، تسلیم کرنے والا، خصلتیں یعنی عادتیں۔ بچوں، آج کے جو دو سوالات ہیں وہ مکمل آپ کو یاد کرنے ہیں۔ سوال نمبر پہلا ہے کہ صداقت کا مفہوم بیان کریں۔ جواب، صداقت سے مراد سچائی اور دیانتداری ہے۔ قول اور فعل اور عمل کی درستی کا نام صداقت ہے۔ سوال نمبر دو، صداقت کی اہمیت اور فضیلت بیان کریں۔ جواب، صداقت تمام اخلاقی خوبیوں کی بنیاد اور مومن کی اولین شناخت ہے۔ صداقت مومن ہونے کی علامت ہے۔ معاملات کی درستی انسان کے لیے راحت اور آسانی کا دروازہ کھول دیتی ہے۔ صداقت اپنانے والا انسان معاشرے میں قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ یہ آج کے دو سوالات ہیں اور الفاظ معنی ہیں، ان کو اچھی طرح سے یاد کریں۔ یاد کرنے کے بعد ان کا گھر پہ ہی ٹیسٹ کریں، اور اپنی یاد کرنے کے بعد آڈیو ریکارڈ کر کے ہمیں سینڈ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں سبق کے باقی حصے کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔